کے فلسفہ خود ہی اور ان کا پیغام امن آفاق کی حیثیت رکھتا ہے. کینیڈا کے شہر ہیملٹن میں اقبال کے شدائیوں کی محفل سجی. جیو نیوز کے نمائندے بدر منیر چودھری کی رپورٹ. انٹرنیشنل اقبال سوسائٹی کے زیر اہتمام ہونے والی تقریب میں کثیر تعداد میں خواتین و حضرات نے شرکت کی جو کینیڈا کے مختلف شہروں سے آئے تھے. تنظیم کے بانی مہمان بخاری نے خطبہ استقبالیہ پیش کیا. اقبال خود کہتے ہیں کہ بنتے ہیں میری کار گئے فکر میں انجم, ایک بار تو انجم بنا رہے ہیں. کونسل جنرل آف پاکستان عمران صدیقی نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا, پیغام اقبال کا انتہائی ریلیونٹ ہے آج کے دور میں بھی, جب پیس کی دنیا کو ضرورت ہے, امن اور سلامتی کی ضرورت ہے, تو آج بھی اتنا ہی ریلیونٹ ہے جتنا اس وقت تھا. مقررین نے علامہ اقبال کے فلسفہ خودی پر روشنی ڈالی. میرے خیال میں تو اقبال کا سارا کلام آپ کو اس مرکزیت پہ لے کے آتا ہے کہ میرے جسم کا ایک ایک سیل تو جانتا ہے میں وہ کیوں ہے. بچوں نے علامہ اقبال کی نظم یا رب دل مسلم سنا کر خوب داد وصول کی. بدر منیر چودھری, جیو نیوز, ہیملٹن, کینیڈا. ایک بریک کے بعد